अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं, आप लोगों का दिन अच्छा गुजरा है। अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों पर अपने हिफ्ज़ व अमान का साया हमेशा बरकरार रखे, आपके बच्चे सलामत रहें और आपका साया उन पर कायम रहे। ये दुआ है हमारी और आपके वालिदैन का साया आप पर कायम रहे। अल्लाह ताला की ज़ात पाकिस्तान को हमेशा सदा सलामत रखे। आप लोगों से गुज़ारिश ये है कि आप लोग हमारा जो चैनल है वो ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें। और उसके अलावा जो आप लोगों को पता है कमेंट्स भी करना है और व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर भी करना है। चलते हैं जरा धमाकेदार वीलों की तरफ से। दोस्तों, मैंने गुज़श्ता हफ्ते जब सनम जवेद पीटीआई की इंतशारी खवातीन की जमानत हुई, जिन्होंने कोर कमांडर पर हमला करने में लोगों को एक तो हमला किया और प्लस लोगों को वहां पर बुला फुसला कर लेकर गई थी, मर्दों को राग़िब किया कि गैरत खाओ, हमारी रेड लाइन क्रॉस कर ली गई है, जो तुम मर्द ही नहीं है वहां पर ना हो। और प्लस स्मॉल टी शर्ट प्रोग्राम आप लोगों को पता है, उन्होंने एक्चुअली इंतशारियों को लीड किया था। ये जो सनम जवेद थी ना, ये इन लोगों ने बकायदा तौर पर लीड किया था, आप कह सकते हो। तब एडी सोहनी जनानी लीड कर रही हुए थे, वेले थे पिछे ऊंजी टुर पैंदे ने, चलो जी भजन घर बह के वेले की करना है। जमानत हुई तो पीटीआई ने मिठाइयां बांटी, उन्होंने कहा जी कम पै गया है, कुड़ियां छुट गई ने, बड़ियां बहादुर कुड़ियां, और मतलब पता नहीं क्या क्या ट्रेंड। इस वक्त मैंने कह दिया था कि ऐसा मुमकिन नहीं है। उन पे कम से कम 15-16 केसेस हैं, और एक केस में अगर जमानत हो भी गई है तो क्या क़यामत आ जाएगी। चौधरी परवेज लाई साहब की मिसाल आपके सामने है, और मरकजी मुल्जमान है, अगर इनकी जमानत होगी तो पीछे जनाब बचेगा क्या। तो अगर ये जो मरकजी है, जिन्होंने लीड किया है, जो हमला करने के लिए लोगों को उकसाती रही हैं और वहां पे हमला करने के लिए लोगों को बाकायदा लेकर गई हैं, वो डंडे याद है आपको, हाथ में पकड़कर जो वो लोगों को गालियां निकालती थी, तो ये कैसे छूट सकती हैं। तो जनाब, हुआ ये है कि जमानत के दरमियान में जो छुट्टी आ गई थी, थोड़ी थी। अब आज जो है मंडे था, रोबकारी हुई है, रहाई का वक्त आवा। जैसे ही रहाई का वक्त आया तो दोबारा उनको गिरफ्तार कर लिया गया। इन खवातीन पर 18 मुकदमात हैं और इन तमाम में ये मरकजी मुलजम हैं, इनके खिलाफ वाजिया सबूत मौजूद है। इन वीडियो से ज्यादा और सबूत क्या हो सकता है। मेरा ख्याल इससे ज्यादा तो कोई सबूत ही नहीं है। वो सब आपके सामने है, जो इन्होंने कारनामे किए हैं। मतलब कैसे छूट सकती हैं। हैरानगी और परेशानी वाली बात तो ये बनती है ना जनाब। खैर, जमानत होना और रहाई होना दो अलग अलग चीजें हैं। ज्यादती किसी के साथ नहीं होनी चाहिए। ये बिल्कुल हम ये नहीं चाहते कि इनको हमेशा के लिए जेल में डाल दें, होना ही नहीं चाहिए। लेकिन अब जाहिर है इन्होंने जो जुल्म किए हैं, जो जुर्म किए हैं, ये जुर्मदार हैं, इनको सजा मिलनी चाहिए। और देख लें, रहाई नहीं हुई, जो हमने कहा था कि नहीं होगी तो नहीं होगी। बहुत सारी चीजें के तो वो बड़ी वाजिया नजर आ रही थी। अब इस पे हम कहें जी हमारी ये इन्फॉर्मेशन थी, नहीं। नजर आ रहा है कि यार इतने केस हैं, ये जुल्म और ज्यादती की हैं, और आप कह रहे हैं कि जी इनको वो छोड़ देंगे। ऐसा नहीं होना था और ऐसा नहीं हुआ। अच्छा जी, इसीलिए हालात को बारीकी से समझें। यही तो वो चाहते हैं कि डील का तासर देकर नून लीग को फौज से भी लड़वा दें। अब ये मामला नून लीग का नहीं है, ये मामला मुल्को कौम का है, ये मामला फौज का अपना है। उन्होंने अपने जर्नैलों को बीवियों समेत माफ नहीं किया। जिसका जुर्म था, इसको सजा दी, तो वो इनको डील करके कैसे छोड़ देंगे। हाँ जी, दसो कि मतलब डील होगी तो ये हो गया तो वो हो गया। मतलब ये रंगबाजियां, ये शोबदाबाजियां, ये जो है ये मतलब कि ऐसी नहीं कंप्लीट होती थी। जी, इमरान रियाज की बाजियाबी का सबसे ज्यादा जो तकलीफ है, सबसे ज्यादा जो दुख है, सबसे ज्यादा जो इस वक्त मर्चें लग रही हैं, वो पीटीआई को हैं। वो पूछेंगे वो कैसे है। और जनाब, पीटीआई ने तो इमरान रियाज की लाश को बेचना था। इमरान रियाज को खुदा ना करे कि वादा घाटा हो जाता तो सोचे जरा, पीटीआई का सितारा कहां जाना था। पीटीआई के यूट्यूबरों ने कितने मिलियन में फॉलोवर कमाने थे, कितने लाखों रुपए कमाने थे। और सबसे बड़ी बात है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक और खून मिल जाना था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक और शहीद मिल जाना था इमरान रियाज की सूरत में। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सारे ख्वाब, सारे के सारे सपने, सारी की सारी उम्मीदें दम तोड़ गई जब ये खबर आई कि इमरान रियाज साहब को चिट्टी दाढ़ी और चिट्टे वालों के साथ छड़ दिता गया है। जी, सोहने लगते हैं चिट्टे वाल है इमरान रियाज साहब दे, सोहने चिट्टे वाल, सोहनी दाढ़ी। इमरान रियाज साहब एक गेटअप कर लेना, बड़े सोहने लगणगे, लगदा जिवें हुणे हुणे जम्मे ने और नवे नवे पैदा हुए ने, तो मतलब चिट्टे चिट्टे वाल, सोहने सोहने वाल। तो वो जो दुख है, तकलीफ है, वो आपके सामने है। जो पीटीआई वालों ने जो लाश का ख्वाब देखा हुआ था, उनकी तो सारी उम्मीदें ही मतलब के दम तोड़ गई। बट एनी हाउ, हमें इस बात की बड़ी खुशी है कि इमरान रियाज साहब को छोड़ा गया है। तो चलो, कम से कम ये तो नहीं कह सकते कि इस मुल्क में अंधा कानून है, ये कानून है, वो कानून है। इमरान रियाज के बकौल अदारे या वो लोग तभी उठाते हैं जो कोई ना कोई पंगा किया हुए, जो कोई ना कोई गलत काम किया हुए। तो इमरान रियाज ने किया होगा, उन्होंने उठा लिया था। अब नया प्रोपेगेंडा शुरू हो गया कि इमरान रियाज की सेहत को लेकर पीटीआई से लेकर
یوٹیوبر تک جو ڈالر کما رہے ہیں، اب وہ عمران ریاض کی صحت کو بیچنا شروع کر دیا. وہی جو میں نے آپ کو چٹی داڑھی وال کمزور ہاتھے سوٹی پھڑی ہے، واش روم ٹوائلٹ جانا چوک کے لے جانے، خدا دا خوف کرو یار. مطلب بیوی کو اس کا ہسبینڈ مل گیا، والدین کو ان کا بچہ مل گیا، بچوں کو ان کا باپ مل گیا، بہنوں کو بھائی مل گیا، بھائیوں کو بھائی مل گیا. تم لوگ خدا کا خوف کرے. وہ بندہ اپنی غلطی کی ہے، اس بندے نے اس ملک کو مطلب جس نہج پر اس ملک کو بچانے والوں کو ساتھ دیا، اور اس ملک کے اداروں کے خلاف جو اس نے زبان استعمال کی، اس کو مطلب اس کو تو کیسے جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ تم بھول گئے، میں نہیں بھولوں گا، تم نے مجھے بتایا تھا، یہ کرپٹ ہے، مجھے فائلیں دکھائی تھی، تم بدل گئے ہو، پہلے ایسے اور اب ایسے. ساری رنگ بازیاں ڈرامے کیے ہوئے عمران ریاض صاحب نے. تو کوئی بات نہیں، اگر وہ بھگت آیا تو اتنی بڑی کوئی بات نہیں ہے، قیمت تو پیڈ کرنی پڑتی ہے نا. جب آپ اداروں کے خلاف بات کر رہے ہیں یار، تو نہ کریں اداروں کے خلاف. جو بھی کرے گا بھگتے گا، حق سچ کی کرے، حق سچ کا دامن نہ چھوڑے، باقی اللہ خیر کرے گا. کسی ایک شخص کے لیے وہ کیا اسے گانا ہے نا کہ چھوڑ دیں ساری دنیا کسی کیا وہ گانا میں مکس کر گیا ہوں، چھوڑ دیں ساری دنیا کسی کے لیے، یہ مناسب نہیں آدمی کے لیے. تو عمران خان کے لیے آپ نے ملک میں چھوڑ دیا، ملک کے اداروں کو گالیاں نکالنی شروع کر دی. بٹ اینی ہاؤ، عمران ریاض جب تک خود نہیں بولے گا وہ ٹھیک ہے، تب تک اس کی صحت کو بیچ کر ڈالر کمانے کا سلسلہ جاری رہے گا. کہا جا رہا ہے کہ عمران ریاض گونگا ہو گیا ہے، زبان نہیں رہی، وہ اشاروں سے بات کرتا ہے، وہ وڈیوں کی مانند ہو چکا ہے، وہ باتیں بھول جاتا ہے، اس کی زبان اور الفاظ ساتھ نہیں دیتے. اس طرح کی مختلف سنسنی خیز کہانیاں گھڑ کر یوتھیوں سے ڈالر وصول کیے جا رہے ہیں. یعنی عمرانی فتنے سے کسی کو کوئی معافی نہیں مل سکتی. ہر لیول کا یوتھیا اپنے ہی لوگوں کو کھا جاتا ہے. اس وقت عمران خان ریاض کو سپورٹ کی ضرورت ہے، اور یہ لوگ اس کو گونگا کر کے مزید اذیت دے رہے ہیں. لیکن ہماری دعائیں عمران ریاض صاحب کے ساتھ ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو زندگی دے، صحت دے، آپ کے بچوں پر آپ کا سایہ قائم رہے، آپ کے والدین کا آپ کا سایہ قائم رہے، اور آپ کی صحت جلد ٹھیک ہو اگر اس کو کوئی مسائل ہیں تو. اور اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو سیدھے رستے پہ بھی چلائے، اور آئندہ آپ کو اس قسم کی جو ماضی میں آپ غلطیاں کرتے رہے، آپ اللہ تعالیٰ کی ذات ان غلطیوں سے بھی آپ کو بچائے. اچھا جی، سپریم کورٹ میں اصل محاذ شروع ہو چکا ہے. بندیال نے بہت کوشش کی کہ مظاہر نقوی کو بچا لے، لیکن نہیں بچایا. میں نے گزشتہ ویلوگ میں یہ بتایا تھا کہ بندیال نے ایک جیلی ریفرنس کے ذریعے جسٹس طارق مسعود کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی تھی، وہ مظاہر نقوی کے ریفرنس کو خارج کر دیں. لیکن جسٹس طارق مسعود صاحب نے بندیال کو انتہائی سخت خط لکھ کر شٹ اپ کی کال دی تھی. وہ اب خط منظر عام پر آ گیا ہے. اگر اس خط کا جائزہ لیا جائے تو بندیال کے خلاف عدالتی کاروائی بنتی ہے، لیکن وہ اس وقت خود چیف جسٹس تھا. اب جائزہ لیا جا رہا ہے کیا بطور چیف جسٹس اس مس کنڈکٹ پر کاروائی ہو سکتی ہے یا نہیں. یہ بہت سنگین چیز ہے. بندیال نے ایک سینئر جج کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی اور اس کو براہ راست ٹیلی فون کر کے ڈیل آفر کی. دوسری طرف جسٹس طارق مسعود نے مظاہر نقوی پر بم گرا دیا ہے اور اس کے خلاف ریفرنس پر اپنی رائے سپریم جوڈیشنل کونسل کو بھجوا دی ہے. بندیال کی بڑی کوشش تھی کہ اس کے ہوتے ہوئے جسٹس طارق مسعود صاحب جو ہیں وہ مظاہر نقوی کے خلاف ریفرنس پر رائے بھجوائیں تاکہ بندیال اس کو خارج کر دے. ظاہر ہے وہ جب کوشش کر رہا تھا کہ جو رائے انہوں نے لکھی ہے وہ مجھے بھیجیں، اور میں کہوں گا نہیں جی تواڈے تے بیان ٹھیک نہیں ہے، تسی نہیں ٹھیک کہہ رہے. مظاہر نقوی نے کوئی کھادا پیتا نہیں، نہ کوئی ٹرک لائے نے، نہ کوئی پارک کرائے نے، نہ کوئی بنگلے کوٹیاں بنائیاں نے، اور چوری صاحب نہ کوئی تعلق نہیں پرویز علی صاحب نال. تو جی فون دی کال ہوئی 2 نمبر ہے تو تسی غلط بیانی کر رہے ہو، اس واسطے ریفرنس خارج. لیکن ایسا ہوا نہیں، ایسا خواب ان کا بندیال صاحب کا پورا نہیں ہوا. اور جب یہ پورا نہیں ہوا تو پھر انہوں نے ٹوپی ڈرامہ کیا، کسی اپنے بندے سے کال کروائی، اور کال کروانے کے بعد انہوں نے جو بھی کہانی گھڑی وہ آپ کے سامنے ہے اب. بٹ اینی ہاؤ اچھا، لیکن جسٹس طارق مسعود ان کے عزائم جو ہے وہ بھام چکے تھے، اس لیے انہوں نے انتظار کیا. کل اپنی رائے سپریم جوڈیشنل کونسل کو بھجوائی ہے. واضح کر دوں کہ مظاہر نقوی نے اس مقصد کے لیے بندیال کو خط بھی لکھا تھا اور جسٹس طارق مسعود کی برائیاں بھی کی تھی. خیر، اب سپریم جوڈیشنل کونسل کا اجلاس ہوگا. ممکن ہے کہ کونسل کے رکن چیف جسٹس سندھ کورٹ کے ریٹائرمنٹ کے بعد نئے رکن چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ کی شمولیت کے بعد اکتوبر میں کونسل کا اجلاس جو ہے وہ بلایا جائے گا. مظاہر نقوی عرف ٹرکوں والی سرکار کو بچت ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. ممکن ہے وہ اپنی پینشن اور دیگر فوائد بچانے کی خاطر استعفیٰ دے دیں، اور اگر کونسل نے فارغ کیا تو پھر جناب گڈیاں بھی گئیاں تے پینشن بھی گئی تے رتبے بھی گئے تے سرکاراں بھی گئیاں تے گندا بھی رج کے ہوئے گا. اس واسطے ممکن ہے کہ اپنے ان تمام لوازمات، ان تمام چیزوں کو بچانے کے لیے ہاتھ جوڑ کے استعفیٰ دے کے تے کرا چلا جائے. اگوں کی واری آنی ہے وہ تم دساں گے اگلے ویلوگ. اس کے بعد کون جانے والا ہے جی؟ پاناما والا کون سا جج رہ گیا بھلا؟
اگر آپ لوگوں کو پتا ہے تو مجھے جواب دیں، ورنہ پھر میں آپ کو اگلے ویلوگ میں بلاؤں گا کہ اس کے بعد کون جانے والا ہے۔ اس سے پہلے کہ ہم لوگ آپ لوگوں کو خدا حافظ کہیں، گزارش آپ لوگوں سے یہ ہے کہ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں، لائک کریں اور کمنٹس کر کے بتائیں کہ مظاہر نقوی آپ کو نظر آ رہا ہے سپریم کورٹ کا جج، یا استعفیٰ دے کر اس خط کے بعد وہ بھاگ جائے گا، اپنی پینشن، اپنی گاڑی، اپنے تمام لوازمات بچا لے گا، یا پھر ڈٹ کر مقابلہ کرے گا اور سپریم جوڈیشنل میں جا کر غلط ثابت کرے گا اس کے خلاف جو کیا جا رہا ہے۔ اس سوال کا جواب ضرور دیں، انشاءاللہ آپ لوگوں سے پھر بات ہوگی۔ خدا حافظ دوستو۔